Be perfect. دا پروگرام ستاسو په خدمت کې د سترونګ لایف په مرسته وړاندې کیږي. السلام علیکم قدرمند کتونکو، زه زمرد بونری یو ځل بیا د پروګرام مرحبا سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. د مینې او خلوص پرځونه وړاندې کوم. د خیبر نیوز ټولو مینانو ته مرحبا. قدرمند کتونکو، تاسو ته معلومه ده په مرحبا پروګرام کې زموږ کوشش دی چې زموږ د اورسیز پاکستاني سیاسي پرابلمې هغه موږ کوشش دا کوو چې د مختلفو ادارو مشران راولو ستاسو په وړاندې کینو. زمون کوشش دا چې د پاکستان کونسلر، د پاکستان ایمبیسی، د پاکستانی سکولونو مشران، د پاکستانی ایرلاینز چې کوم مشران دي هغه ستاسو په وړاندې راوړو او ستاسو چې کوم پرابلم دي هغه هغوی ته وړاندې کړو. او زمون کوشش دا چې ستاسو پیغام په یو ښه طریقې سره متعلقه ادارو ته ورسي. قدرمن د کتونکو، یو پروګرام موږ په ایجوکیشن باندې وړاندې هم کړیو او د هغې ډېر ښه فیډبیک راغلی و. بیا اسپیشلی چې بیرونی ملک پاکستانی دي د هغوی د بچو دپاره هغې تعلیمي ادارو حوالے سره موږ پروګرام کړی و. زموږ خوږو کتونکو موږ ته هغه ایمیلس او خطونه را لیکلي و، د هغې ډېر ښه فیډبیک راغلی و. نن موږ یو ځل بیا ماهر تعلیم ته دعوت ورکړی دی، هغوی راغلی دي او زما یقین دی چې په پوره دنیا کې دا وخت چې زما غږ څوک اوري او څوک زموږ پروګرام مرحبا ګوري، هغوی به د دې پروګرام نه معلومات اخلي. قدرمندو کتونکو، نن چې کوم زموږ سره میلمه دی، د هغه لږ تعارف زه تاسو ته او زه غواړم چې هغه زه اردو ژبه کې وکړم. بریګیډیر ریټایرډ عبدالحفیظ ستاره امتیاز 1980 میں آرمی کی ایجوکیشن کور میں کمیشن حاصل کیا ہے. 31 سال کی کامیاب سروس کے بعد ریٹائر ہوئے تھے. دوران سروس فوج میں اہم ذمہ داریاں سر انجام دیے، جس میں پاکستان ملیٹری اکیڈمی، فیڈرل گورنمنٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز اور پاکستان آرمی نے نمایاں کارکردگی پر ستارہ امتیاز ملیٹری سے نوازا گیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ عبدالحفیظ صاحب پاکستان کے چند اعلیٰ تعلیمی اداروں میں بحیثیت پرنسپل انہوں نے فرائض سرانجام دیے، جن میں آرمی برنہال کالج، لارنس کالج گوڑا گلی شامل ہے. بریگیڈیئر صاحب آج کل پاکستان اسکاؤٹ کیڈٹ کالج بٹراسی مانسیرہ میں بحیثیت پرنسپل ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، میں آپ کو اپنے اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ سر. آپ آئے تھے دبئی اور مجھے پتہ چلا کہ مختلف اپنے اسکاؤٹس کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کی میٹنگس تھی، تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے اسکاؤٹ کے حوالے سے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو، بہت سے اسٹوڈنٹس کو نہیں پتہ کہ اسکاؤٹ ہے کیا، اس کے فوائد کیا ہے، اسپیشلی اسٹوڈنٹس پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے اور اس کو مطلب کس طرح ان کے لیے لازم ہے. سب سے پہلے اس پہ روشنی ڈالیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمرد صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں اور خیبر اسٹوڈیوز دبئی کا بہت ممنون ہوں کہ مجھے آج آپ لوگوں نے ایک اپرچونیٹی دی، موقع دیا کہ میں آ کے نہ صرف اپنے کالج جس میں میں پرنسپل ہوں اس کے بارے میں بات کروں، بلکہ جنرلی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز جو ہیں اس کو بھی میں ڈسکس کروں، تاکہ یہ چونکہ یہ موضوع جو ہے یہ ریلیٹڈ ہے ہمارے یوتھ سے، ان کی تربیت سے، ان کی تعلیم سے اور ان کے فیوچر کے رول سے. سو سب سے پہلے میں اسکاؤٹس کیڈٹ کالج بٹراسی کے بارے میں چند باتیں کروں گا. جی جی. اسکاؤٹس کیڈٹ کالج بٹراسی یہ 1996 میں جی یہ اسٹیبلش ہوا اور
محترمہ بینظیر بھٹو شہید انہیں اس کا افتتاح کیا، وہ اس وقت پرائم منسٹر تھیں. جس جگہ پہ یہ لوکیٹڈ ہے یہ مانسہرا سے کچھ 20 کلومیٹرز کے فاصلے پہ ہے. جی جی. اور بڑا اچھا ایک بڑی اچھی ایک جگہ ہے، ایک لوکیشن خوبصورت جگہ ہے. جی. اور یہ بیسکلی پاکستان سکاؤٹس کی کا جو ایریا تھا وہ تھا، اور یہ پاکستان سکاؤٹس کا ویژن تھا کہ یہاں پہ کیڈٹ کالج بنایا جائے. جی. یہ نارمل کیڈٹ کالجز کی طرح ہے. ہاں. لیکن چونکہ یہ اونرشپ اس کی پاکستان سکاؤٹس کی ہے، تو اس لیے اس کو پاکستان سکاؤٹس کیڈٹ کالج بھی کہتے ہیں. جی. یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ سکاؤٹس کی جو ایک موومنٹ ہے. جی جی. یہ انٹرنیشنل لیول کی موومنٹ ہے، اور اس میں سوشل سروس کا ایک بہت بڑا ایک اثر ہے. یہ لوگ والنٹیئرز ہیں، دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی کوئی ایسی کوئی تباہی آتی ہے یا کوئی ایسی کلیمٹی ہے یا کوئی ایسی مدد کی کسی کو ضرورت ہوتی ہے تو یہ وہاں پہ پہنچتے ہیں، والنٹیئرز ہیں یہ. جی جی. اور ہمارے کالج کے الحمدللہ 700 بچے ہیں ہمارے پاس، اور 700 کے 700 اسکاؤٹس ہیں. جی جی. اس کے علاوہ اس کالج کے اندر ہی اسکاؤٹس کا ایک ٹریننگ کیمپ بھی ہے. جس میں پاکستان اسکاؤٹس کے لیڈرز آ کے وہاں پہ ٹریننگ کرتے ہیں. جی. اس کالج کا جو نظام ہے وہ بورڈ آف گورنرس اس کو چلا رہی ہے، جس کے سربراہ چیف کمشنر پاکستان اسکاؤٹس ایسوسیشن ہیں. جی. عبدالکریم بلوچ صاحب انتہائی نیک انسان اور ایک بہت ہی اچھے ایجوکیشنسٹ، ان کا تعلق بلوچستان سے ہے. تو یہ بڑی ایک بہتر طریقے سے اس کالج کے نظام کو بورڈ آف گورنرس کے تحت یہ چلایا جا رہا ہے. اس کالج کی جو پیکیولیئر جو اس کی خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ اس کالج میں 1/3 جو بچے ہیں وہ گلف سے ہیں. جی جی. سعودی عرب، دوحہ، قطر، بحرین اور دبئی، شارجہ، اور یہاں سے بچے وہاں پہ جا کے پڑھ رہے ہیں. یہ ٹوٹلی ریزیڈینشل انسٹیٹیوشن ہے جہاں پہ بچے 24 گھنٹے وہاں پہ ہمارے پاس رہتے ہیں. آسان. اور یہ ان کو ہم ان کی ہولسٹک گرومنگ کرتے ہیں، مطلب اس کلیتن جس کو کہتے ہیں اردو میں، کہ جی ان کی ہمہ جہتی گرومنگ وہاں پہ ہم کرتے ہیں. نہ صرف یہ کہ ہم ان کو تعلیم دے رہے ہیں بلکہ ان کو ان کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کر رہے ہیں. ہاں. ان میں لیول آف کانفیڈنس بڑھے، تاکہ ان کو ہم یہ بتاتے ہیں کہ جی آپ کے فیوچر رولز کیا ہیں، کہاں پہ آپ نے جانا ہے. تو یہ جسٹ لائک باقی کیڈٹ کالجز کی طرح یہ بھی ایک نرسری بھی ہے آرم فورسز کے لیے. ہمارے بہت سے بچے ابھی بھی پاکستان ملٹری اکیڈمی میں وہ ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں، ایئر فورس میں ہیں، اسی طرح پاکستان نیوی میں ہیں. جی. اور یہ بہت بڑی ایک اپرچونیٹی ہے ان بچوں کے لیے، کیونکہ یہ وہاں پہ ایک بالکل ایک ڈسپلن روٹین کے تحت بچوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے. جی. 14 سے 16 گھنٹے کی ڈیلی، تو اس میں ہر طرح کے ان کا ہم تربیت کا خیال کرتے ہیں. تو یہ اس لحاظ سے ایک بہت ہی ایک تو پرفضا مقام پہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں جو انٹرنیشنل فلیور ہے، اوورسیز. جی جی. کے بچے ہیں وہاں پہ، تو یہ اس سے اور ایک بہت اچھا انوائرمنٹ وہاں پہ، کنڈیوسیو لرننگ انوائرمنٹ کریٹ ہوتا ہے. جی. تو بڑے اچھے ریزلٹس ہیں ہمارے الحمدللہ. اور یہ ابھی لاسٹ جو پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی ہے پی ایم اے کی، اس میں جو سیکنڈ بیسٹ کیڈٹ تھا وہ بٹراسین تھا. ہمارے جو بچے ہیں ان کو وہاں پہ کیڈٹس کو بٹراسین کہتے ہیں، تو ہی واز اے بٹراسین. اوکے اوکے. اچھا سر، آپ نے شارجہ، دبئی، قطر اور سعودیہ کا ذکر کیا کہ یہاں کے بچے بھی وہاں پڑھتے ہیں، تو سنا تھا میں نے کہ سال میں ایک بار آپ لوگ یہاں آ کے اور ایک کمپٹیشن ایگزام پاکستانی کالجز، پاکستانی اسکولوں میں ارینج کرتے ہیں. کیا آپ یہ مطلب اناؤنس کرتے ہیں نیوز پیپر کے ذریعے یا ٹی وی چینل یا کسی اور میڈیا کے تھرو؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، پتہ نہیں یہ ٹارگیٹڈ بچے جو ہے وہ لے جاتے ہیں یا یہ اخبار یا ٹی وی میں اناؤنس کرتے ہیں، تو کیا طریقہ کار ہے آپ لوگوں کا؟ اس کا بڑا ایک ہم نے سمپل اسٹریٹ فارورڈ طریقہ ہے جی. ہمارا جو یہ کلاس 7 سے شروع ہے جی، ہمارا کیڈٹ کالج، اور یہ اٹ مووز اپ ٹو کلاس 2nd ایئر.
तो हम बेसिक इंडक्शन जो है ये सातवीं जमात में करते हैं, उसमें हम साइमल्टेनियसली एक तो पाकिस्तान के अंदर जो बच्चे हम इंडक्ट कर रहे हैं उनके लिए एड देते हैं अखबार में, इसी तरह हम जब गल्फ स्टेट्स में आते हैं सऊदी अरेबिया या यहाँ पे दुबई में या शारजा में, तो यहाँ के लीडिंग उर्दू न्यूज़पेपर में हम एड देते हैं। अच्छा, एक तो ये तरीका है, और दूसरा ये है कि हमारे पास जो 1/3 बच्चे हैं अभी प्रेजेंट, उनके पेरेंट्स भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक इसका सपोर्ट है, उनको का एक जरिया उसको पता है। दूसरा वेबसाइट पे हम इसको देते हैं, और जो भी पेरेंट्स जिनकी ख्वाहिश हो इस कॉलेज के में अपने बच्चों को एडमिशन की, तो वो हमारा एक तो वेबसाइट को विजिट करें। दूसरा ये जनवरी में हम एड देंगे जी इसमें दुबई शारजा यहाँ पे लीडिंग उर्दू न्यूज़पेपर में और सऊदी अरब में, तो उसमें इनको पता चल जाएगा जी। अच्छा, तो फिर जनवरी में वो फिर उनका जो इंटरव्यू और रिटर्न टेस्ट वो भी जनवरी में अरेंज करते हैं या वो फरवरी? वो हम उसमें डेट्स देते हैं कि मैं खुद आता हूँ जी उसके एडमिशन के टेस्ट के लिए और इंटरव्यू के लिए, और उनको डेट्स हम उस अखबार में दी होती हैं जी। अच्छा, और फिर हम पाकिस्तान एम्बेसी के जो यहाँ पे कौंसलेट्स हैं उनसे भी हम हेल्प लेते हैं, वो भी इस चीज़ को डिस्प्ले करते हैं इन वो अपने एम्बेसी स्कूल्स के अंदर। अच्छा, यहाँ पे जो भी हैं उनके अंदर ये उसके हमारे एड वो लगाते हैं और ब्रोशर्स वहाँ पे वो मिल सकते हैं। जी जी, शुक्रिया। कदरमंद कदन को बख्श दियो ब्रेक दमेल वजू चरतम और दमे नरुस्तुबाद ब्रिगेडियर साहब ना नूर मालूम अखलूद एजुकेशन हवाले सरा जमंग सर वसाई स्मार्टफोन। पापा भी तो गैस की चोरी करते हैं। याद रखिए, अब क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2011 के तहत गैस चोरी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी और इनके नाम तमाम अखबारात में भी छापे जाएंगे। जिम्मेदारी से जीना सीखिए, गैस की चोरी से बचिए।